السلام علیکم رحمت اللہ برکاتہ ازان کے پہلے کی دعا مرحبا بالکولی آدم مرحبا بسلاتی اہلا وسائلا مسجد میں داخل ہونے کی دعا اللہ مامہ فولی ابو آبا رحمتی کر مسجد میں باہر جانے کی دعا اللہ ما انی اسالک من فضلک السلام علیکم رحمۃ اللہ برکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جب صبح ہو تو یہ دعا پڑھے اسبینا اسبہر ملک اللہ رب العالمین جب شام ہو تو یہ دعا پڑھے امسینا انزل ملک اللہ رب العالمین عین احمد دیکھ لینے کی دعا اللہم حسن تکل کی پسینہ کھل کی گھر سے باہر جانے کی دعا بسم اللہ تبقل دو علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ شیطان سے بچنے کی دعا اعوذ باللہ سمیع العلیم من الشیطان الرجیم السلام علیکم رحمت اللہ برکاتہ السلام علیکم رحمت اللہ برکاتہ كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول ترجمة اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول دوم کلمہ شہادت اشہد لا إله إلا الله اشہد ان محمد عبد رسول ترجمہ میں گواہ دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں گواہ دیتی ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول سوم کلمہ تنزیل سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ لا ولا قوۃ الا باللہ الذی لازم ترجمہ اللہ پاک تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اللہ سب سے بڑا ہے گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت صرف اور صرف اللہ کی طرف سے ہے جو بڑے شان اور عظمت والا ہے چارم کلمہ توحید لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر پنجم کلمہ رد کفر اللہم انی اعوذ بک من شرک بک شیء وانا اعلم به تبت انہ هو البراۃ صلی اسلمت آمنت اقول اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان محمدا عبد رسول السلام علیکم